بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. سبح اسم ربک الاعلى. تسبیح کر نام کی اپنے رب کے جو عالی شان ہے. الذی خلق فسوا. جس نے پیدا کیا پھر اعضاء کو درست کیا. والذی قدر فہدا. اور جس نے اندازہ ٹھہرایا پھر اس کو راستہ بتایا. والذی اخرج المرعا. اور جس نے اگایا چارہ. فجعله غثاء احوا. پھر اس کو کر دیا کوڑا سیاہ رنگ کا. سنقرئک فلا تنسا. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم تمہیں پڑھا دیں گے پھر نہ تم فراموش کرو گے. الا ما شاء اللہ انہ یعلم الجہر وما یخفا. مگر جو چاہے اللہ بے شک وہ جانتا ہے کھلی بات کو اور وہ جو چھپی ہو. وَنُيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَى. اور ہم توفیق دیں گے تم کو آسان طریقے کی. فَذَكِّرْ إِن نَفَعَتِ الذِّكْرَى. سو نصیحت کرتے رہو جہاں تک امید ہو نافع ہونے کی نصیحت کے. سَيَذَّكَّرُ مَن يَخْشَى. وہ نصیحت حاصل کرے گا جو خوف رکھتا ہے. وَيَتَجَنَّبُهَا الْأَشْقَى. اور کترائے گا اس سے بدبخت. الَّذِي يَصْلَى النَّارَ الْكُبْرَى. وہ داخل ہوگا آگ میں جو بڑی تیز ہے. ثُمَّ لَا يَمُوتُ فِيهَا وَلَا يَحْيَى. پھر نہ مرے گا وہاں اور نہ جیے گا. قَدْ أَفْلَحَ مَنْ تَزَكَّى. بے شک وہ مراد کو پہنچ گیا جو پاک ہوا. وَذَكَرَ اسْمَ رَبِّهِ فَصَلَّى. اور لیتا رہا نام اپنے رب کا پھر نماز پڑھتا رہا. بَلْ تُؤْثِرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا. لیکن تم ترجیح دیتے ہو زندگی کو دنیا کی. وَالْآخِرَةُ خَيْرٌ وَأَبْقَى. حالانکہ آخرت بہت بہتر اور ہمیشہ باقی رہنے والی ہے. اِنَّ هَذَا لَفِ الصُّحُفِ الْأُولَى. بے شک یہ بات درج ہے پہلے صحیفوں میں. صُحُفِ إِبْرَاهِيمَ وَمُوسَى. صحیفوں میں ابراہیم کے اور موسیٰ کے.